बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 2 जून 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की आज की कुछ अहम खबरें, अपडेट्स, इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा। आपसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि हमारी ये वीडियो लाइक लाजमी कर दें। मदीना मनव्वरा में कोरोना के 90% मरीज़ सेहतयाब। सऊदी अरब के शहर मदीना मनव्वरा में नए कोरोना वायरस से सेहतयाब होने वालों की शरह 90% तक पहुंच गई है। वबा की शुरुआत से 1 जून तक मदीना मनव्वरा में नए कोरोना वायरस के 9,611 मरीज रिकॉर्ड पर आए। पीर को 19 केसेस रिपोर्ट हुए। मुमलिकत भर में कोरोना वायरस के मुसद्दक़ा केसेस के हवाले से ये तादाद कम रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत की तरफ से जारी करदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कोरोना बहरान की इब्तदा से अब तक मदीना मनव्वरा में मुल्लक वायरस से सेहतयाब होने वालों की कुल तादाद 8,567 रिकॉर्ड की गई है, जो कि 89.14% बनती है। मदीना मनव्वरा में कोरोना से 9,611 अफराद मुतासर हुए। फिल वक्त मदीना में कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 994 है। ये कुल तादाद का 10% है। वायरस से मरने वालों की तादाद 50 है, जो कि 0.05% है। वजारत सेहत के 1 जून को जारी करदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुमलिकत भर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 1,881 नए केसेस रिपोर्ट हुए, 22 अमवात हुई और 1,864 सेहतयाब हुए। वायरस से सेहत पाने वालों की मजमूई तादाद 64,306 हो चुकी है। कर्फ्यू के दौरान अंदरून मुमलिकत सफ़र के लिए इजाज़तनामा लाजमी। सऊदी अरब में इदारा अमन आइमा के तर्जुमान का कहना था कि कर्फ्यू औकात के दौरान एक शहर से दूसरे शहर जाने के लिए कर्फ्यू पास का असूल लाजमी है। निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए उनका कहना था कि कर्फ्यू का मकसद लोगों की जानों को महफूज बनाना है और वबाई मर्ज से इनकी हिफाजत करना है। उन्होंने मजीद कहा कि कर्फ्यू में ईद उल फितर के बाद नरमी की गई है, जिसका दौरानिया सुबह 6 से रात 8 बजे तक है। इसके अलावा कर्फ्यू औकात में घरों से बाहर निकलने के लिए कर्फ्यू पास का असूल लाजमी है। कर्फ्यू पास के हसूल के हवाले से उनका कहना था कि वजारत दाखिला की जानिब से कर्फ्यू पास के हसूल के लिए वेबसाइट मखसूस की जा चुकी है, जिस पर कोई भी जैसे भी चाहे पास हासिल कर सकता है और दरख्वास्त दे सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि एक शहर से दूसरे शहर जाने के लिए कर्फ्यू औकात में सफ़र करने की सूरत में पास का असूल लाजमी अमर है। इसके लिए वेबसाइट पर सफ़र के बारे में वजाहत भी ज़रूरी होती है, जिसे देख कर एहलकार पास जारी करते हैं। याद रहे, सऊदी अरब में ईद उल फितर के 5वें दिन से कर्फ्यू और लॉकडाउन में नरमी की गई है। तहम इस दौरान मुकर्ररा SOPs पर अमल दरामद लाजमी है, जिसके तहत लोगों को हदायत की गई है कि घरों से बाहर निकलने पर खासकर जहां मजमा हो वहां मास्क का इस्तेमाल लाजमी है। मास्क न लगाने वालों पर 1,000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। सऊदियों की 50% तनख्वाह की 2 बरस तक अदायगी। फरोग अफरादी कुव्वत फंड हदफ ने ऐलान किया है कि तमाम निजी इदारों में किसी भी पेशे पर काम करने वाले सऊदियों की 50% तनख्वाह 2 बरस तक फंड में अदा की जाएगी। ये फैसला आलमी वबा कोरोना से पैदा होने वाले बहरानी हालात से निमटने और सऊदी शहरियों को बेरोजगार होने से बचाने के लिए किया गया है। आजल वेबसाइट के मुताबिक ऐसे आलम में जबकि दुनिया भर के मुल्कों से मुलाजमीन की बरतरफी और लाखों की तादाद में रोजगार से महरूमी की खबरें आ रही हैं, सऊदी हुकूमत ने अपने शहरियों को बेरोजगारी की आफत से बचाने के लिए अहम प्रोग्राम का फैसला कर लिया। इसके तहत निजी इदारों के सऊदी मुलाजमीन की 50% तनख्वाहें फरोग अफरादी कुव्वत फंड की तरफ से पेश की जाएंगी। अफरादी कुव्वत फंड ने ट्विटर के अपने अकाउंट पर इसकी तफसीलात देते हुए वाज़ह किया है कि रोज़गार सब्सिडी प्रोग्राम ऐसे शहरियों की मदद के लिए तैयार किया गया है जिसकी तनख्वाहें 4,000 से 15,000 के दरमियान हैं। रोज़गार सब्सिडी प्रोग्राम 24 माह तक जारी रहेगा। फरोग अफरादी कुव्वत फंड ने बताया कि रोज़गार सब्सिडी प्रोग्राम के तहत ज़्यादा से ज़्यादा मखाना 3,000 रियाल या 50% तनख्वाह या दोनों सूरतों में अदा की जाएगी। फरोग अफरादी कुव्वत फंड का कहना है कि अगर किसी निजी इदारे ने खवातीन या मजदूरों को मुलाजमत पर रखा हुआ है या रियाज, जद्दा, दमाम और अल-खुबर के सिवा किसी और शहर में सऊदियों को मुलाजमत दी हुई हो, तो ऐसी सूरत में फंड रोजगार सब्सिडी प्रोग्राम के तहत मजीद 10% रकम मुहैया की जाएगी। 10% का इजाफा छोटे और दरमियाने दर्जे के इदारों के लिए भी होगा। 12 मिलियन से ज़्यादा होम डिलीवरी ऑर्डर। सऊदी अरब में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन कमीशन के मुताबिक होम डिलीवरी सर्विस से मुंसलिक सऊदियों की तादाद में 500% तक इजाफा हो गया है। कमीशन के यहाँ रजिस्टर्ड डिलीवरी एप्लीकेशंस में सरगर्म सऊदियों की तादाद में मार्च के आखिर में कर्फ्यू के बाद से रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक कम्युनिकेशन कमीशन ने बयान में बताया कि जब से कोरोना की वबा की शुरुआत हुई है तब से डिलीवरी एप्लीकेशंस के रवाज में मुसलसल इजाफा होता रहा। अप्रैल के शुरू में होम डिलीवरी एप्लीकेशंस के जरिए फरमाइशों में 54% इजाफा हुआ था, जो अब 240% तक हो गया है। सऊदी अरब के 200 से ज़्यादा शहरों और कमिश्नरियों में मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों ने 12 मिलियन से ज़्यादा होम डिलीवरी सर्विस तलब की। कम्युनिकेशन कमीशन में लॉजिस्टिक और पोस्टल सर्विसेज के डायरेक्टर ने कहा कि कमीशन ने वबा के ज़माने में
مقامی نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے متعلقہ سرکاری اداروں کے تعاون سے مربوط پروگرام تیار کیا تھا۔ اس سلسلے میں فروغ افرادی قوت فنڈ ہدف نے کمیونیکیشن کمیشن کی شراکت سے روزگار سبسڈی پروگرام طے کیا۔ اس کے تحت سعودی نوجوانوں کو ہوم ڈیلیوری سروس کے شعبے سے بڑے پیمانے پر جوڑ دیا گیا۔ ڈائریکٹر نے بتایا کہ کمیونیکیشن کمیشن نے روزگار پروگرام کو آسان اور مؤثر بنانے کے ساتھ ساتھ مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو سہولتوں کی فراہمی کا بھی اہتمام کیا۔ اس حوالے سے وزارت تجارت کے تعاون سے پروگرام بنایا گیا کہ تجارتی مراکز، غذائی مراکز، فارمیسیوں اور طبی لوازمات فراہم کرنے والی دکانوں کو کمیشن کے یہاں رجسٹرڈ ڈیلیوری اپلیکیشن سے مربوط کر دیا جائے۔ اس کی بدولت صارفین کو ان کے گھروں پر جملہ اشیاء اور ان کی ضروریات کا سامان ہوم ڈیلیوری سروس کے ذریعے مہیا ہونے لگا۔ ساما نے بینکوں کو 50 ارب ریال فراہم کر دیے۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی ساما نے کیش فراہم کرنے کے لیے بینکوں کو 50 ارب ریال فراہم کیے ہیں۔ ساما نے نجی کمپنیوں اور اداروں کو کریڈٹ سہولتیں فراہم کرنے کے لیے اور کھاتے داروں کو مطلوبہ رقمیں فراہم کرنے کے لیے آسانی پیدا کرنے میں یہ قدم اٹھایا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق ساما کا کہنا ہے کہ پالیسی کے مطابق سعودی بینک نجی اداروں اور کمپنیوں کو اپنے قدموں پر کھڑا ہونے اور مختلف اسکیموں کے لیے فنڈز فراہم کریں گی۔ بینکوں کو ساما کی ہدایت ہے کہ وہ اضافی فیس لیے بغیر نجی کمپنیوں کے قرضوں کی ری شیڈولنگ کریں، ملازمین کی تعداد برقرار رکھنے میں تعاون کریں اور نجی کمپنیوں سے ای بینکنگ فیس وصول نہ کریں۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی کے مطابق بینکوں کی کارکردگی عمدہ ہے، جبکہ نجی اداروں کے کل حصہ سے 2.7 ٹریلین ریال گزشتہ برس کے پہلے سہ ماہی کے اختتام کے مقابلے میں 14% زیادہ ہیں۔ ساما نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ سعودی بینک درپیش بحرانوں اور چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے اہل ہیں۔ ٹیکسی سروس کے لیے SOPs کیا ہیں؟ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ کل سے ٹیکسی سروس کی اجازت دے دی گئی ہے۔ الحمدللہ یہ شعبہ کافی زیادہ متاثر تھا اور بالکل ختم ہو چکا تھا ان کا کام، اب ان کو اجازت دے دی گئی ہے۔ لیکن ٹیکسی سروس کے لیے آپ نے جن SOPs کا خیال رکھنا ہے، وہ جو آپ کو احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں، آپ نے سختی سے ان پر عمل کرنا ہے، کیونکہ ٹیکسی کا شعبہ ایسا ہے، آپ کو پتا ہے کہ ہر ٹائم آپ باہر ہوتے ہیں اور پولیس کے سامنے ہوتے ہیں، کیمرے آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور یہ نہ ہو کہ کسی بھی کیمرے میں جو ہے وہ آپ کی حرکت جو ہے وہ قید ہو جائے اور بعد میں آپ کے لیے کوئی مشکل پیدا ہو۔ ٹیکسی سروس کے لیے جو SOPs بتائی گئی ہیں وہ سب سے پہلے یہی ہیں کہ جب بھی آپ سواری جو ہے وہ ٹیکسی میں آپ سفر کریں تو آپ کے پاس سینیٹائزر ہونا چاہیے، ماسک ہونا چاہیے اور آپ کے پاس گلوز لازمی ہونے چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے کبھی بھی ٹیکسی کے فرنٹ سیٹ پر نہیں بیٹھنا اور نہ ہی ٹیکسی سروس والے آپ کو بیٹھنے دیں گے، لیکن آپ نے بھی ضد نہیں کرنی کہ ہم شہر میں اگر سفر نہیں کر رہے، اگر بیرون شہر سے بیرون علاقے میں آپ سفر کر رہے ہیں کہ یہاں پر آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی، تو آپ نے ہرگز ایسا نہیں کرنا۔ فرنٹ کی سیٹ پر آپ بالکل نہیں بیٹھ سکتے۔ اس کے علاوہ اگر آپ بیک سیٹ پر بیٹھتے ہیں تو آپ نے جو ہے وہ کسی بھی دروازے کے ہینڈل کو یا سیٹ کو، کسی بھی جگہ کو جو ہے وہ بنا کسی ضرورت کے جو ہے وہ ٹچ نہیں کرنا، آپ نے فاصلہ بنائے رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی کھانے پینے کا سامان ہے تو آپ نے اسے اپنے ساتھ ہی رکھنا ہے، اپنے ساتھ آپ تھیلی رکھ لیں، اپنے پاس آپ کیس رکھ لیں اور آپ نے اسے اپنے پاس ہی رکھنا ہے، ہرگز ٹیکسی میں نہیں چھوڑنا۔ اس کے علاوہ جو سب سے زیادہ جس پر عمل کروایا جائے گا وہ یہ ہے کہ آپ نے جو کرایہ ادا کرنا ہے وہ پوری آپ کوشش کریں کہ وہ آن لائن ادا کریں۔ جب آپ آن لائن جو اسے جب بکنگ کریں گے ٹیکسی کی تو آپ نے اسے آن لائن ہی سب کچھ اسے ادا کرنا ہے، کیش کی صورت میں جو ہے وہ اسے ہرگز ادا نہ کریں۔ اگر آپ ایسے ادا کرتے ہوئے آپ کو کیمرے نے دیکھ لیا یا پولیس والے نے آپ کو دیکھ لیا تو اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو کافی حد تک بڑا جرمانہ ہو سکتا ہے، تو آپ نے اس چیز کا لازمی خیال رکھنا ہے۔ الحمدللہ یہ شعبہ بند تھا اور اسے جو ہے وہ اب کھول دیا گیا ہے، تو آپ سب کی اب ذمہ داری ہے کہ آپ نے احتیاطی تدابیر کا لازمی خیال رکھنا ہے۔ نجران، جازان اور عسیر میں بارش متوقع۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ منگل 2 جون کو 3 علاقوں نجران، جازان اور عسیر میں پہلے گرد و غبار کا طوفان آئے گا، اور جس سے حد تک نظر محدود جو ہے وہ محدود ہو جائے گی اور پھر گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ آجل ویب سائٹ نے محکمہ موسمیات کے حوالے سے بتایا کہ جازان، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے ساحلی علاقے بھی منگل کو گرد و غبار کے طوفان کی زد میں ہوں گے۔ محکمہ موسمیات نے اپنی ویب سائٹ پر جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ بحیرہ احمر میں ہوا کی فی گھنٹہ رفتار 18 تا 42 کلومیٹر ہوگی۔ سمندر میں لہریں 2 میٹر تک اونچی اٹھیں گی۔ ماہر موسمیات عبدالعزیز نے توقع ظاہر کی کہ منگل سے سعودی عرب میں گرمی کی پہلی لہر شروع ہو جائے گی۔ اس سے مشرقی ریجن کا پورا علاقہ متاثر ہوگا۔ ربع الخلی، عراق کا جنوب مشرقی علاقہ، کویت، متحدہ عرب امارات، مشرقی ریاض،
مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ کے بعض علاقے سخت گرمی کی زد میں رہیں گے۔ الحسینی کے مطابق کھجوروں کی فصل کے لیے سخت گرمی کی لہر اشد ضروری ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اپڈیٹ۔ امید کرتا ہوں کہ یہ اپڈیٹ آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ کسی بھی قسم کی غلطی کی صورت میں کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں، اور اگر آپ کو کوئی چیز پوچھنی ہے تو آپ ہمارے فیس بک کے پیج پر لازمی میسج کریں، اور انشاءاللہ آپ کو جلد جواب دے دیا جائے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔